الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام بزرگوں دوستوں بہنوں اور بیٹیوں شعبان کا مہینہ شروع ہو چکا بلکہ اس کا ایک ہفتہ گزر چکا ماہ مقدس ماہ مبارک رمضان کی آمد آمد ہے میرے آقا آپ کے آقا کائنات کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کا انتظار فرمایا کرتے تھے استقبال کیا کرتے تھے ایسے جیسے کسی معزز محترم مہمان کا انتظار اور استقبال کیا جاتا ہے ہم آپ کا کلمہ پڑھنے کے باوجود اس مقام پر تو نہیں ہیں کہ اسی طریقے سے رمضان کے مہینے کا انتظار کر سکیں اور اپنے دلوں میں اس کی طلب محسوس کر سکیں جس طریقے سے ہمارے آقا آپ کے صحابہ تابعین تبع تابعین اولیاء اور اللہ کے نیک بندے اس کا انتظار کیا کرتے تھے لیکن کم از کم ہم ان کی نقل تو اتار سکتے ہیں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی جب رجب کا چاند دیکھتے یعنی رمضان سے دو مہینے پہلے رمضان سے پہلے شعبان اور شعبان سے پہلے رجب جب رجب کا چاند دیکھتے تو آپ دعا فرمایا کرتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان اے اللہ رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے دل میں رمضان کا کتنا اشتیاق کتنی محبت اور کتنی چاہت ہوتی تھی کہ آپ اللہ سے رمضان تک پہنچنے کی رمضان کو پا لینے کی دعا فرماتے ہیں اور بعض صحابہ اکرام کے بارے میں تو لکھا ہے کہ آدھا سال وہ رمضان کا انتظار فرمایا کرتے تھے اور جب رمضان میں اللہ پاک ان کو روزوں کی عبادت کی تلاوت کی صدقہ خیرات کی شب بیداری کی توفیق عطا فرما دیتا تو پھر باقی آدھا سال وہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ پاک جس عبادت کی تو نے توفیق عطا فرمائی وہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے میں آج کے
درد کو اسی حوالے سے لیتا ہوں، اپنے دل میں، آپ کے دل میں رمضان کے وصال کا، رمضان کی عبادت کا، رمضان کی عظمت کا، رمضان کی عبادت کا ذوق شوق پیدا کرنے کے لیے چند معروضات پیش کر رہا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما لے، اور جس مقصد سے یہ باتیں کہی جا رہی ہیں اللہ پاک اس مقصد کی تکمیل فرما دے۔ مشکات شریف کی حدیث ہے کتاب الصوم میں، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کی آخری تاریخ میں، جس کے بعد رمضان شروع ہونے والا تھا، ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا۔ میں وہ خطبہ لفظ بلفظ آپ کو سناتا ہوں اور پھر اس کا مفہوم بھی عرض کرتا ہوں۔ یا ایھا الناس قد اضلکم شہر عظیم شہر مبارک شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر جعل اللہ صیامہ فریضا وقیام لیلۃ تتبعا من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فی ما سواہ ومن ادا فریضۃ فیہ کان کمن ادا سبعین فریضۃ فی ما سواہ وہو شہر الصبر والصبر ثوابہ الجنہ وشہر المواسات وشہر یزاد فیہ رزق المؤمن من فطر فیہ صائما کان لہ مغفرۃ لذنوبہ وأطك رقبته من النار مكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء قلنا يا رسول الله ليس كلنا نجد ما نفطر به الصائم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مذقة لبن على مذقة لبن أو تمرة أو شربة من ماء ومن أشبع صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظما حتى يدخل الجنة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له واعتقه من النار۔ یہ خطبہ ہے میرے آقا کا جو آپ نے شعبان کی آخری تاریخ میں ارشاد فرمایا۔ فرمایا کہ اے لوگو، کل سے وہ مہینہ آنے والا ہے جو مہینہ بڑا عظیم مہینہ ہے، بڑا برکت والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ اس مہینے کے روزے اللہ نے فرض قرار دیے ہیں اور راتوں کی عبادت نفل ہے۔ اس مہینے میں جو شخص ایک نفلی عبادت کرے گا اس کو فرض کی عبادت کے برابر ثواب ملے گا، اور جو فرض عبادت کرے گا اسے 70 فریضوں کی ادائیگی کا ثواب ملے گا۔ اور فرمایا ہمارے آقا نے یہ صبر کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے، روزہ صبر کا نام ہے، روزہ صبر کا نام ہے۔ صبر کیا چیز ہے؟ صبر انسان کی قوت ارادی کا نام ہے، صبر عزم اور ارادے کی پختگی کا نام ہے، صبر استقامت کا نام ہے، ڈٹ جانے کا نام ہے۔
جم جانے کا نام ہے. صبر کی حقیقت یہ ہے کہ انسان نفس کا غلام نہ رہے, شیطان کا غلام نہ رہے, کھانے پینے کا غلام نہ رہے, روپے پیسے کا غلام نہ رہے, خواہشات کا غلام نہ رہے, بلکہ اللہ کا غلام بن جائے. صبر بہت بڑی طاقت کا نام ہے. لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ صبر ایک بے بسی کا نام ہے, بے چارگی کا نام ہے, بزدلی کا نام ہے, عاجزی کا نام ہے. نہیں, یہ غلط ہے. صبر بہت بڑی طاقت ہے, شاید ہی اس سے بڑی کوئی طاقت ہو. ایسا منظر سامنے آئے جس منظر کے دیکھنے سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے, آنکھوں کو جھکا لے, یہ صبر ہے. زبان چاہتی ہے کچھ بولوں, لیکن مقام ایسا ہے کہ بولنے سے اللہ کے ناراض ہونے کا اندیشہ ہے, زبان کو روک لے, یہ صبر ہے. دل چاہتا ہے کہ اپنے مخالف پر ہاتھ اٹھاؤ, لیکن جانتا ہے کہ میرا یہ ہاتھ اٹھانا اللہ کی ناراضگی کا سبب بن جائے گا, یہ ظلم ہے, ہاتھ کو روک لیتا ہے. یہ صبر ہے. اس کے سامنے ہزاروں لاکھوں کی دولت آتی ہے, حرام مال آتا ہے, مگر جانتا ہے کہ یہ مال مجھے دوزخ کا ایندھن بنا سکتا ہے, اپنے آپ کو اس سے روک لیتا ہے. یہ صبر ہے. صبر بہت بڑی طاقت کا نام ہے, اور رمضان میں اس صبر کو پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مومن کی تو خصلت ہے صبر. مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو سارے ایمان کا خلاصہ کیا ہے, تو میں یہ عرض کروں گا کہ سارے ایمان کا, اسلامی تعلیمات کا, قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا خلاصہ دو چیزیں ہیں, صبر اور شکر. یہ خلاصہ ہے. جس نے اپنے اندر یہ دو چیزیں پیدا کر لی, انشاءاللہ اس کو ایمان کی حلاوت, ایمان کی مٹھاس, ایمان کا نور ضرور نصیب ہوگا. اور یہ دونوں فتنے ہی پیدا کرنا ذرا مشکل کام ہے. جبکہ کوئی شخص ان کی حقیقت جانتا ہو کہ حقیقت کیا ہے. ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ صبر یہ کہ کسی عزیز کا انتقال ہو جائے تو آنکھوں سے آنسو نہ بہنے پڑے. ٹھیک ہے, یہ بھی صبر ہے, لیکن یہ بھی جان لیجیے کہ آنسو بہانا صبر کے خلاف نہیں ہے. آنسو ہمارے آقا نے بہائے, آنسو بہانے کی اجازت دی, عزیزوں کی جدائی پر, رشتے داروں کے انتقال پر, اولاد کی وفات پر. ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں, دل کے رشتے ہیں, ہم انسان ہیں. اللہ نے ہمیں پتھر نہیں بنایا, انسان بنایا ہے, اور آنکھیں دی ہیں, اور آنکھوں کے پیچھے آنسو کا ذخیرہ جمع کیا ہے. یہ آنسو بہنے چاہیے, کبھی اللہ کے ڈر سے بہنے چاہیے, کبھی اللہ کی محبت میں بہنے چاہیے. اور اگر عزیزوں اور رشتے داروں کی جدائی پر آنسو بہ جائے تو یہ بھی صبر کے خلاف ہرگز نہیں ہے. اللہ کے نبی اپنے نواسے کے انتقال پر رونے لگے. حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آنسو دیکھ کر بڑے تعجب سے عرض کیا, اے اللہ کے نبی آپ رو رہے ہیں؟ گویا کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ رونا صبر کے خلاف ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ہاں میں رو رہا ہوں, یہ رونا دل کی نرمی کی نشانی ہے, دل کی رقت کی نشانی ہے, دل کی لطافت کی نشانی ہے. اس بات کی نشانی ہے کہ ہمارے دلوں میں انسانی رشتوں کی قدر ہے, اور اسلام انسانی رشتوں کو پامال کرنے کا حکم نہیں دیتا, اسلام انسانی رشتوں کے احترام کا حکم دیتا ہے.
دنیا میں سب سے زیادہ صلہ رحمی پر، رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی پر، والدین کی خدمت پر، اولاد کی تربیت اور محبت پر اسلام نے زور دیا ہے. اسلام خاندانی نظام کا قائل ہے، انفرادی زندگی کا قائل نہیں ہے. یہ موضوع انشاءاللہ پھر کبھی ذکر ہوگا، لیکن اللہ پاک اگر کوئی اچھی بات دل میں ڈال دے تو کہہ دینی چاہیے، پتہ نہیں کبھی وہ خیال دوبارہ دل میں آئے یا نہ آئے. آج یورپ اور مغرب والے جس زندگی کا تصور پیش کرتے ہیں وہ انفرادی زندگی ہے، ہر شخص کی اپنی ذاتی زندگی، ذاتی زندگی. والدین نہیں چاہتے کہ ان کی ذاتی زندگی میں اولاد خلل ڈالے. چنانچہ ان میں سے بات تو ایسے ہیں کہ اولاد کے جھنجھٹ میں ہی نہیں کرتے، اولاد پیدا ہی نہیں کرتے، صرف اس لیے کہ ہماری ذاتی زندگی متاثر ہوگی. عیش کی زندگی، لذت کی زندگی، راحتوں کی زندگی، آرام کی زندگی، یہ متاثر ہوگی. اولاد پالنا کوئی آسان تو نہیں ہے، اپنا خون جگر جلانا پڑتا ہے، اپنی خون پہ پسینے کی کمائی اولاد پر خرچ کرنا پڑتی ہے. تو بعض تو ایسے ہیں اولاد کے جھنجھٹ میں پڑتے ہی نہیں ہیں، بعض ایسے ہیں کہ وہ اولاد پیدا تو کر لیتے لیکن اس کی پرورش کا بوجھ اپنے اوپر نہیں لینا چاہتے، ایسے اداروں کے حوالے کر دیتے ہیں وہ ان کی پرورش کریں، یا کم از کم دن کے وقت تو ان اداروں میں وہ اولاد رہے، ہر رات کے وقت ان کے گھر میں گزار لے رات. تو وہاں تو انفرادی زندگی ہے، خواہشات کی زندگی. والدین نہیں چاہتے کہ اولاد ہماری راحت میں خلل انداز ہو، اولاد نہیں چاہتی کہ والدین میری عیاشیوں میں، میری خواہشات میں رکاوٹ پیدا کریں. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں تو نابالغ اولاد بھی ایسی ہے کہ والدین کو ان پر سختی کرنے کی اجازت نہیں. اگر بیٹا یا بیٹی پولیس کو فون کر دے مجھے والدین تنگ کر رہے ہیں، تو پولیس اس کو گرفتار کر لیتی ہے، ماں کو، باپ کو. تو وہاں تو فرد کی زندگی ہے، یہ رشتوں کا احترام نہیں ہے. الحمدللہ اسلام کے اندر رشتوں کا احترام ہے، رشتوں کا احترام ہے، اجتماعی زندگی، خاندانی نظام اسلام نے اس کی تعلیم دی. میں عرض کر رہا تھا کہ عزیزوں کی محبت اور ان کی جدائی کا غم یہ صبر کے خلاف نہیں ہے، اور یہ بتا رہا تھا کہ صبر ایک طاقت کا نام ہے، قوت کا نام. آپ یوں سمجھے جیسے گاڑی کی بریکیں ہوتی ہیں، یہ ہے صبر. اگر گاڑی کے اندر بڑی جان ہے اور سب کچھ صحیح ہے لیکن بریکیں فیل ہیں، ایسی گاڑی کسی کام کی نہیں ہے، وہ کہیں بھی تباہی مچا سکتی ہے. ڈرائیور کو جان سے محروم کر سکتی ہے اور نامعلوم کتنوں کا خون لے سکتی ہے. تو صبر بریک ہے، صبر ایک طاقت ہے، رک جائے ایسی اس کے اندر صلاحیت پیدا ہو جائے کہ جہاں دیکھے اللہ کی ناراضگی ہے وہاں رک جائے. تو فرمایا گیا کہ یہ رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ. تعلیم یہ دی گئی کہ صبح صادق سے لے کر سورج غروب ہونے تک اپنے ہاتھوں سے کمائی ہوئی روزی کے قریب نہیں جانا، یہ حرام کی روزی نہیں ہے، یہ کسی کا حق نہیں ہے، اللہ کا حکم ہے نہیں قریب جانا. جو شخص اللہ کی رضا کے لیے اپنے ہاتھوں سے کمائی ہوئی حلال روزی کے قریب نہیں جائے گا اللہ کے ڈر سے، تو امید یہ ہے کہ اس کے اندر یہ طاقت اور صلاحیت بھی پیدا ہو جائے کہ وہ پھر کسی کے حق کے بھی قریب نہ جائے، اللہ
اللہ کے ڈر سے اپنی حلال اور منکوہا بیوی کے قریب نہیں جاتا اللہ کے ڈر سے. تو امید یہ ہے کہ پھر کسی کی بہن اور بیٹی کی طرف بھی غلط نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا اللہ کے ڈر سے. رمضان کے مہینے میں جھوٹ نہیں بولتا, گالی نہیں بکتا, غیبت نہیں کرتا, بہتان تراشی نہیں کرتا, زبان کا غلط استعمال نہیں کرتا اللہ کے ڈر سے. تو امید یہ ہے کہ جب رمضان کا مہینہ گزر جائے گا تو پھر بھی زبان کو سوچ سمجھ کر استعمال کرے گا اللہ کے ڈر سے. اس لیے کہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے, روزہ پیٹ کا بھی ہوتا ہے, روزہ زبان کا بھی ہوتا ہے, روزہ آنکھوں کا بھی ہوتا ہے, روزہ کانوں کا بھی ہوتا ہے, روزہ ہاتھوں کا بھی ہوتا ہے, روزہ پیروں کا بھی ہوتا ہے. یہ مہینہ ایک مشق کا مہینہ, اللہ کے نبی نے اس کو صبر کا مہینہ قرار دیا. اور یہ بھی بتا دو قرآن کریم میں متعدد مقامات پر اللہ نے یہ فرمایا کہ جنتیوں سے کہا جائے گا تمہیں جو جنت ملی ہے تو صبر کی وجہ سے ملی ہے. سلام علیکم بما صبرتم, اللہ فرما رہے ارے تم پر سلام ہو. کیوں؟ بما صبرتم, اس لیے کہ تم نے صبر کیا تھا. سلام علیکم بما صبرتم, تم پر سلام. کیوں؟ صبر کی وجہ سے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, اللہ کہتے ہیں صبر کرنے والوں کو ان کا اجر پورا پورا دے دیا جائے گا بغیر حساب کے. اللہ اکبر, آپ نے الفاظ پر غور کیا, صبر کرنے والوں کو ان کا اجر دیا جائے گا بغیر حساب کے. ایسا نہیں اجر دیا جا رہا ہے. اچھا ایک دفعہ اللہ کہا تھا تو چلو ایک نیکی ہو گئی, دس نیکیاں ہو گئی, نماز پڑھی تھی اتنی نیکیاں ہو گئی. یوں نیکیاں دینے میں اکاؤنٹ نہیں کیا جائے گا, تنگی نہیں کی جائے گی, بغیر حساب کے دے دیا جائے گا صبر کرنے والوں کو. ہاں گناہوں میں تو یہ ہے, ایسا نہیں ہے کہ گناہ کم ہوں اور عذاب بغیر حساب کے, لیکن اجر اللہ دیتے ہیں بغیر حساب کے اور دیں گے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب ان اللہ یحب الصابرین, صبر کرنے والے اللہ کے محبوب ہیں. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے, ہر جگہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ تو ہر ایک کے ساتھ ہے, لیکن صبر کرنے والوں کو اللہ کی خصوصی معیت حاصل ہوتی ہے, اللہ کا خصوصی ساتھ حاصل ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ صبر کا مہینہ ہے. وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةُ, اور فرمایا کہ صبر کا بدلہ کیا ہے؟ جنت ہے. وَالشَّهْرُ الْمُوَاسَاتُ, کیا فرمایا آپ کا نے؟ فرمایا کہ یہ غمخواری کا مہینہ ہے. سنو میرے بھائیوں اور بہنوں, یہ غمخواری کا مہینہ ہے. کیا مقصد؟ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ کر دل میں ان لوگوں کی بھوک اور پیاس کا احساس ہو جن کے لیے سارا سال ہی رمضان کا مہینہ ہوتا ہے. ہمارے تو رمضان کا مہینہ ایسا گزرا کہ ہمیں صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہنا پڑا, لیکن اس میں بھی ہم کھانے پینے کے ایسے انتظامات کرتے ہیں کہ بھوک لگنے نہ پائے. سحری میں ایسے تکلفات کہ 12 بجے تک تو لوگوں کو کھٹے ڈکار آتے رہتے ہیں, 12 بجے تک کھٹے ڈکار, اور افطاری کر لیتے ہیں, پھر تراوی تک نہیں پڑی جاتی. اور مجھے تو حیرت ہوتی ہے لوگوں پر, افطاری اتنی کہ جتنا
کھانا کھانے سے بھی زیادہ, اور پھر اس کے بعد ترابی سے فارغ ہو کر کھانا بھی کھاتے ہیں. الحمدللہ میرے اللہ کے مطلب خاص کرم یہ ہے کہ میں بہت کم کھانے والوں میں ہوں, ویسے ہی تب آئی ہوں کم کھاتا ہوں, تو مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے یہ کیسے لوگ ہیں. اللہ نہ کرے اللہ ویسے ہی رمضان میں دعوتوں سے بچائے, یہ تو تلاوت کا مہینہ ہے, ذکر کا مہینہ ہے, دعاؤں کا مہینہ ہے, اور ہم دعوتوں میں اور افطاریوں میں اسے ضائع کر دیں, بڑی بدنصیبی کی بات ہے. لوگ بیٹھتے ہیں افطاریوں میں, عصر کے بعد آ کر بیٹھ جاتے ہیں, گپ شپ شروع ہو جاتی ہے, کیونکہ ہمارے ہاں گپ شپ کے بغیر بیٹھنے کو بے مروتی سمجھتے ہیں, بے تہذیبی سمجھتے ہیں, اس کو مجلس کے آداب کا پتہ نہیں, کیا گونگا بن کے بیٹھا ہوا ہے, خاموشی سے بیٹھا کچھ نہ کچھ تو بولے. اور سب سے دلچسپ موضوع ہمارے یہاں بولنے کا کیا ہوتا ہے, وہ دوسروں کی برائیاں, غیبتیں اور چگلیاں, بہتان تراشیاں, یا سیاسی حالات پر فضول قسم کا تبصرہ, ادھر کی بات ادھر کی بات, پتا کسی کو کچھ بھی نہیں. تو یہ افطاری ہو رہی ہے پھر, اور پھر اس میں افطاری کے بعد پھر کھانے کا بھی انتظام. میں عرض کر رہا تھا کہ ابل تو ہمیں بھوک پیاس کا پتہ ہی نہیں چلتا, ہم ایسے تکلفات کرتے ہیں جو سارا دن ایئر کنڈیشن کمرے میں گزارے گا, ایئر کنڈیشن گاڑی میں سفر کرے گا, اسے پیاس کہاں لگ سکتی ہے, اس کو کیا پتا پیاس کیا ہے. پیاس کو اس سے پوچھئے, اس مزدور سے پوچھئے جو سخت گرمی میں دن دہاڑے صبح سے شام تک پڑھانا چلاتا ہے, جو مٹی کھودتا ہے, جو ٹوکری اٹھاتا ہے, جو ٹھیلا چلاتا ہے. میں دیکھتا ہوں ستر ستر سال کے بوڑھے نہ معلوم صبح سے شام تک بلا مبالغہ میلوں سفر کرتے ہیں ٹھیلا لے کر, دور دور کے محلوں میں ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر, ان سے اگر پوچھے رہتے کہاں ہیں تو کئی میل دور بتائیں گے. ان سے پوچھئے بھوک کیا ہے, پیاس کیا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ مواسات کا مہینہ ہے, ہمدردی کا مہینہ, غمخاری کا مہینہ. نہ صرف یہ کہ رمضان میں غمخاری کا ثبوت دیا جائے, بلکہ دل کے اندر مستقل ایک درد پیدا ہو جائے غریبوں کے لیے, فقیروں کے لیے, یتیموں کے لیے, مسکینوں کے لیے, بیواؤں کے لیے, بیماروں کے لیے, بھوکوں کے لیے, ایک مستقل دل کے اندر درد پیدا ہو جائے. کس کس بات پر رکوں اور رک رک کر عرض کروں کہ اسلام اسی کا دین ہے, اسلام غمخاری کا دین ہے, اسلام اس کو دینداری نہیں کہتا کہ ایک مسلمان پوری امت سے کٹ کر رہے, اسے کسی کے دکھ درد کا احساس نہ ہو. ایک بات کہہ رہا ہوں دل میں بٹھا لیجیے گا مستقل طور پر. ایک روایت نظر سے گزری, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ من لم یہم بامر المسلمین فلیس منہم, جو مسلمانوں کے معاملات دیکھ کر پریشان نہیں ہوتا, جس کو امت کا غم پریشان نہیں کرتا, امت کا غم اس کے دل میں درد پیدا نہیں کرتا, وہ میری امت میں سے نہیں ہے. میں مزے میں بیٹھا ہوں, چاہے میں حج کرتا ہوں, عمرے کرتا ہوں, روزے رکھتا ہوں, ایک آرام کی زندگی گزارتا ہوں, لیکن یاد رکھیے اگر میرے دل کے اندر امت کا درد نہیں ہے کہ امت پر کیا گزر رہی ہے, اور امت کی بہتری کے لیے میرے دل میں کوئی پروگرام نہیں ہے, میں کوشش نہیں کرتا, تو میں پھر نبی کا امتی ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا ہوں. نبی کا صحیح اور سچا امتی وہ ہے جو امت کے درد کو اپنا درد سمجھے, امت کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھے. اس میں شک نہیں ہے, میں اکیلا, آپ میں سے کوئی اکیلا شخص امت کی قسمت کو نہیں بدل سکتا, حالات کو نہیں بدل سکتا,
لیکن کم از کم میرے دل میں درد تو ہو کہ مجھے کچھ کرنا چاہیے. آپ سوچئے گھر میں جو افراد رہتے ہیں ان میں سے اگر ایک فرد ایسا ہے صلاحیت والا ہے, صحت مند ہے, نوجوان ہے, طاقت رکھتا ہے, ذہین ہے.